जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं सेट एंटरटेनमेंट HD की खुसूसी नशरियात मुस्कुराता रमज़ान। मैं हूँ आपके साथ डॉक्टर बुलंद इकबाल और मेरे साथ मौजूद हैं एक तो हमारी सेलिब्रिटी सेगमेंट में हमारे साथ मौजूद हैं सलीम आफरीदी साहब। किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, माशाल्लाह बहुत खूबसूरत शख्सियत के मालिक हैं और काम इनका जो है ना वो असल इनकी पहचान है। जिस तरीके से कॉमेडी की दुनिया में इन्होंने एक अपना मकाम बनाया है। इसके साथ साथ हम एक दफ़ा फिर आपको शुक्रगुजार हैं कि आप तशरीफ़ लाए, बहुत अच्छा लगा। थैंक यू। और नाज़रीन उनके साथ साथ हमारे साथ मौजूद हैं हमारा खालिद मिर्ज़ा, फ़िटनेस ट्रेनर हैं, जिम एक्सपर्ट हैं, बहुत ज़बरदस्त ट्रेनिंग कराती हैं, ये भी हमारे साथ मौजूद हैं। और हमारे साथ मौजूद हैं फ़ायज़ा कामरान। सलीम भाई, अब आप बताएं कैसे जा रहे हैं रमज़ान मुबारक रोज़े में, क्या रूटीन चेंज है, क्या हो रहा है, क्या चल रहा है? माशाल्लाह, ज़ाहिर है पूरे मुसलमानों की एक रूटीन तो चेंज हो ही जाती है। और रात को सहरी का समा, फिर ये 3 बजे के बाद से अफ्तारी की तैयारी, फिर इबादतें, तो बड़ा रूह को बड़ी ठंडक और सुकून मिलता है इस महीने में कि हम कुछ ना कुछ तो इबादत कर ही जाते हैं। तो अल्लाह का बड़ा करम है, फैमिली सारी 5 वक्ता, वैसे वाइफ नमाजी हैं, बच्चे मेरी अब शादीशुदा हैं, अब वो अपने अपने घर में रोज़े रख रही हैं। और ये बड़ी ज़बरदस्त बात है कि हमारे यहाँ ख़वातीन में स्पेशली तकरीबन एक आध कोई परसेंट को छोड़कर सारी ख़वातीन नमाजी तो हैं ही, लेकिन रोज़ा भी रखती हैं। और तो पूरा हमारा पाकिस्तान जो है बड़ा इस रमज़ान की बरकतों से और इसकी दुआओं से, क्योंकि हमारे हालात और वाक़यात ऐसे नहीं हैं कि हम कोई ठीक तरीके से चल सकें, माशी हालात मुल्क के या और सियासी हालात देखें, लेकिन ये माह रमज़ान की जो दुआएं हैं वो बड़ी बाबरकत साबित होती हैं। हम हमारे घर के लिए भी, हमारे शहर के लिए भी, हमारे वतन के लिए भी और पूरी दुनिया में अमन और इस्तेकाम के लिए। तो इस माह में जो दुआएं की जाती हैं वो बड़ी अल्लाह के यहाँ मकबूल होती हैं यकीनन, और बड़ा अच्छा माहौल होता है, बहुत अच्छा लगता है। एक जो चेंज आता है रमज़ान में तो वो बहुत अच्छा लगता है। और हर साल माशाल्लाह चेंज एक रहता है, ठीक है। अच्छा मुझे ये बताएं कि विद टाइम तबीयत में आपको कुछ अपने फ़र्क लगा कि अब ज़्यादा रिलीजियस हो गए हो, अब ज़्यादा इस्लामी, अब ज़्यादा इबादतें, या हमेशा से इसी तरह रहता है? रमज़ान में टोपी लगा ली और वो पहले आपको याद होगा ना, हर लड़का रमज़ान में टोपी लगा के और बिल्कुल ऐसा यूं बन जाता था जैसे बस उसको एक महीना, और चांद रात से पोस्ट कार्ड लेने निकलते थे। इस रमज़ान में तो ज़ाहिर है रमज़ानों में अब जैसे अच्छा, पोस्ट कार्ड खरीदे आपने जो इंडियन फिल्मों की और यहाँ के जो पोस्ट कार्ड आया करते थे? ईद पे पहले ज़माने में तो ईद कार्ड और पोस्ट कार्डों का बहुत रिवाज था। हाँ जी, वो एक दौर में ईद कार्ड का रिवाज था, लेकिन फिर इंडियन अदाकारों की तस्वीरें या पाकिस्तानी क्रिकेट खिलाड़ियों की तस्वीरें पाकिस्तानी क्रिकेट या पाकिस्तानी हीरोज़ की तस्वीरें, ये कैसे पोस्ट कार्ड कैसे आ गए थे? अच्छा, उसमें जो लिखिए वो पढ़ भी लेता था जब आप पोस्ट करेंगे अगला? क्योंकि ओपन होता था, टिकट लगाना पीछे टिकट लगाना पड़ता है, ऐसे ही पहुंच जाता था। हाँ, लेकिन सब पढ़ लेंगे उस पर आपने जो जिसके लिए जो लिखा है। वो डाकिया भी पढ़ के आपको देगा, बोलेगा यार खुफिया कुछ चले नहीं मुबारक हो, आपकी पिछली बिछड़ी हुई मोहब्बत ने आपको लेकिन अब ये देखे ना, वो सिस्टम ही खत्म हो गया है। भेजे कभी पोस्ट कार्ड भेजा किसी को? जी हाँ भेजे अपने पसंदीदा लोगों को। हाँ, और लोगों को या खवातीन को? वो खवातीन भी शामिल है, लोगों में सब शामिल होता है ना। तो मर्दाना लोगो अलग नहीं होता और जनाना लोगो। अच्छा ठीक है। तो वो भेजे, लेकिन अब देखें अब तो शादी ब्याह के कार्ड भी व्हाट्सएप किए जा रहे हैं। अब व्हाट्सएप किए जा रहे हैं, अब ये ज़माना AI का है। AI का है। अब ज़रूरत नहीं है फिजिकल चीज़ों की, ज़रूरत नहीं। हमारा आपने पोस्ट कार्ड देखे जो पोस्ट कार्ड शादी के, जो रमज़ान में ईद कार्ड पोस्ट कार्ड, इसके स्टॉल लगा करते थे और एक एक बाजार में कोई 100 150 स्टॉल पोस्ट कार्ड के। हम छोटे छोटे होते थे, अम्मी के साथ पापा के साथ जा रहे होते थे तो वो स्टॉल लगे होते थे ना, स्टॉल जिसमें पोस्ट कार्ड लगे होते थे। और क्या ज़माना था वो। हाँ जी, क्या ज़माना था। अब तो कोई ईद कार्ड भी नहीं खरीदता, अब तो पहले ई कार्ड आ गए। अब बस एक वो अपने नाम का कार्ड खुद बनाते हैं जिसमें अपनी तस्वीर लगी हुई हो, ईद मुबारक लिखा हुआ, और कहीं से कोई एक चीज़ कॉपी करके बना के या चैट जीपीटी से आप अपनी तस्वीर दें, वो आपको बेहतरीन कार्ड बना के दे। वो आपको बेहतरीन इंसान भी बना देगा। कुछ थोड़े दिनों में ऐसा लग रहा है कि बेहतरीन इंसान भी बनने लग जाएगा। फिल्टर जो है ना, वो आपको बुढ़ापे से जवान भी बना देगा। बड़ा धोखा है इस दुनिया में। हाँ। और आजकल जो क्लिप्स आ रहे हैं मुख्तलिफ तरीके के,
اور پہچان کرنا مشکل ہے کہ اے آئی سے بنایا ہوا ہے یا ریئل ہے. تو یہ بڑا اس دور میں بڑا خطرناک دور ہو گیا ہے. اور وہی دور اچھا تھا جب اسٹالز پہ عید کارڈ بکتے تھے تو خواتین لینے جاتی تھی, ایک عید کارڈ خود خریدا اور ایک وہ خود گفٹ کر دیتا تھا, اپنی طرف سے دے دیتا تھا. تو یہ بڑے مسئلے مسائل ہیں. اور ایک خاتون تو پہنچی اس دور میں بھی عید کارڈ والے کے پاس کہ آپ کے پاس وہ والا کارڈ ہے جس پہ لکھا ہوگا صرف اور صرف تمہاری. کہ لگی ہاں, کہ لئے ایسے 15 کارڈ دے دیں. اچھا, صرف اور صرف تمہاری 15 کو بھیجا انہوں نے. تو یہ بھی بات ہے, یہ زمانہ اور تھا. یہ بھی ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اچھا, فٹنس کے لیے کیا کرتے ہیں آپ؟ اتنے ماشاءاللہ فٹ نظر آتے ہیں آپ. ہمارا کیا خیال ہے فٹنس کیسی ہے سلیم آفریدی؟ پرفیکٹ ہے, زبردست, پرفیکٹ ہے نا. ہاں, لیکن میری خوراک کم ہے, میں کھاتا کم ہوں. ہمیشہ خوراک سے کم ہی کھاتا ہوں, جتنا پیٹ فل نہیں بھرتا. کبھی کھانا بھی ایسے ہی چاہیے کہ آدھا پیٹ کھانا چاہیے. ہاں, آدھا پیٹ کھانا چاہیے. یہ میری جب عمر بڑھنی شروع ہوئی اور تقریباً 40 سال کا ہوا تو آٹوں پہ لگ گیا میں. یہ کب آپ 40 سال کے ہوئے تھے؟ یہ پچھلے کچھ مہینے پہلے کی بات. تو کچھ مہینے پہلے آپ کو یہ تھوڑا سا ہوا کہ آٹو پہ آپ قدرتی تیل گھی اور یہ چکنائی والی چیزیں اور کم کر دینی چاہیے, یہ سب چیزیں اور خوراک کم. تو اللہ نے باقی اور کوئی فٹنس کا نہیں ہے. گھر ماشاءاللہ بڑا ہے, تھوڑا بہت کھانے کے بعد پیدل چل لیتے ہیں, گھر میں واک کر لیتے ہیں. باقی کہیں پارک, کہیں کسی بیچ میں ایک دورہ اٹھا تھا, لیکن وہ دورہ چھٹیوں پہ چلا گیا. پھر صحیح بات ہے, گھر ہے اور گھر میں. واقعی آپ آفریدی ہیں نام کیا آفریدی ہیں یا واقعی کاسٹ وائز؟ نہیں, اوریجنل, کیونکہ ہمارے بچپن سے میں نے دیکھا جب ہندوستان سے والد صاحب خط و کتابت کرتے تھے رشتہ داروں کو, تو وہ اس پہ پورا نام لکھتے تھے کہ سلیم احمد خان آفریدی بھی ٹھیک ہے, وہ آپ کو سلام کہہ رہا ہے. بڑے بھائی کا نام لیتے تھے مجاہد علی خان آفریدی بھی ٹھیک ہے. اور پھر خدا حافظ والد صاحب کا نام تھا ممتاز علی خان. تو ہم یہ بیسکلی آفریدی فیملی ہیں, اور ہمارے ہمیشہ فوج اور فورسز سے تعلق رہا ہے لوگوں کا. اچھا, میرے ابا بھی پولیس میں تھے, میرے تایا سگے میاں والی میں وہ پاکستان کے پہلے شہید تھانے دار تھے. وہ میاں والی میں تھانے دار تھے, ایک ہی تھانہ تھا. اور ایوب خان نے آگے بڑی زمینیں دی. میرے ابا کراچی پولیس میں تھے. اچھا ماشاءاللہ, ان کو ترقی دی, لیکن میرے ابا نے بعد میں وہ ریزائن کر دیا نوکری سے, کیونکہ مزاج والد صاحب کا میرا کچھ مختلف تھا. شاعری بھی کرتے تھے وہ, کچھ وہ ڈیفرنٹ تھے, آرٹیکل بھی لکھتے تھے, تو وہ مزاج ان کا دوسرا تھا. وہی مجھ میں آیا, ورنہ بھائی فنون لطیفہ جو آپ میں آیا ہے پرفارمنگ آرٹ, وہ والد صاحب سے, والد صاحب کی طرف سے آیا. تایا بھی ایک میرے بڑے پڑھنے کے شوقین تھے, لیکن سب جاب کرتے تھے. لیکن میرے خاندان میں بڑے پولیس اور فوج میں رہے ہیں, کافی لوگ ہیں, اچھے رینک تک سپاہی سے لے کے. تو ہم تیرا کے ہیں, وادی تیرا, ہاں, جو ایک علاقہ ہے وہاں سے ہجرت کر کے 200-250 سال پہلے ہم ہندوستان گئے. سہارنپور, مظفر نگر ضلع, تو وہاں سے پھر یہاں ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. ہمارا آپ کو کوئی شعر و شاعری سے شغف بچپن میں بہت تھی. بچپن میں تھا. یہ بڑے ہوتے ہوتے ساری اچھی چیزیں آپ کی ختم ہوتی جا رہی ہیں. مجھے بڑی پریشانی لگ گئی ہے. ساری چیزیں, ساری اچھی عادات بچپن میں تھی آپ کو. ہمارے یہاں بہت شعر و شاعری کا کانسیپٹ تھا, بہت ادب و اداب تھا. کوئی شعر یاد ہے بچپن کے حوالے سے؟ ایک ہی یاد ہے جو بڑا مزے کا ہے. کیا کیا بتائیں, چکھائیں, ہمیں بھی چکھائیں تھوڑا سا مزے کا. ہماری یاد میں ہم رو رو کے ٹب بھر دیے, تم بے وفا ہو اس میں نہا کے چل دیے. واہ واہ, تمہاری یاد میں ہم رو رو کے ٹب بھر دیے, تم بے وفا اور نہا کے چل دیے. یہ بڑا کامن سا شعر ہے. ہم نے تمہاری یاد میں رو رو کے مٹکے بھر دیے, وہ ظالم آئے اور نہا کے چل دیے. اور شعر و شاعری تو بڑی چیز ہے, لیکن بچپن میں کیوں, یہ تو بڑے ہو کے زیادہ بچپن میں ہونی چاہیے نا, یا بچپن یا 55. اب تو موبائل کا دور ہے نا, تو ابھی تو ہمارے کو بہت ٹائم لگے گا 55 پہنچنے میں. اچھا, مجھے ایک شعر یاد آ رہا ہے, اپنی پیروڈی میں نے کی تھی, کیونکہ یہ زمانہ موبائل کا ہے, اور خاص طور پر ٹچ موبائل کا ہے. فیملی میں ہر ایک کے پاس موبائل ہے, گھر میں کسی کو کسی کے لیے ٹائم ہی نہیں ہے. میاں بیوی بھی صرف تنخواہ والے دن آپس میں بات کرتے ہیں, ورنہ ایک ہی بیٹھ کے میاں کروٹ لے کے واٹس ایپ پہ لگا ہوا ہے, اس کروٹ پہ میسنجر پہ لگی ہوئی ہے. صحیح بات ہے. بچہ اپنے کمرے میں ٹک ٹاک پہ چھانٹیاں کر رہا ہے, بیٹی پتہ نہیں کدھر ایمو کھیل رہی ہے.
تو قریب واہ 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 ہاں، قریب کے رشتے دور ہوتے چلے جا رہے ہیں صحیح بات ہے اور دور والے ڈیٹوں پہ جا رہے ہیں. ہاں تو اور لینگویج بدل گئی ہے. اب لینگویج بدل گئی بات یہ ہے کہ رومن چل گئی ہے, اب اردو نہیں لکھنا آتی, اردو نے انگلش میں بول تو لکھتے لیتے ہیں ہر چیز ہاں رومن چل گئی ہے, رومن بھی شارٹ ہے. یعنی اب وہ میں آپ کو ایک شعر سناتا ہوں جان ایلیے کی پیروڈی میں نے کہا تھا کہ فیس بک واٹس ایپ ایمو انسٹاگرام, فیس بک واٹس ایپ ایمو انسٹاگرام, بھائی تم ہم سے ڈائریکٹ بات کیوں نہیں کرتی, اور او ایم جی HRU LOL TC یہ سب کیا ہے, تم پوری بکواس کیوں نہیں لکھتی. واہ واہ چلیں سلیم آفریدی صاحب آپ سے مزید گفتگو بھی کریں گے, ہمارا بھی ہمارے ساتھ ہیں یہ بھی, لیکن ابھی ہمیں جوائن کیا ہے بہت زبردست سے ہمارے گیسٹ ہیں جن کو ہم بریک کے بعد آپ سے ملوائیں گے. خاص طور پہ وہ تاجر لیڈر ہیں, طارق روڈ ایسوسی ایشن کے سربراہ ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ جنرل بہت کھل کے بات کرتے ہیں, بلکہ ان کو یقین کریں تو پروگرام میں بلاتے ہوئے بہت میں ان سے جو ہے وہ وضاحت بھی جوڑتا ہوں کہ بھائی اب اپنا نہیں تو میرا خیال رکھیے گا, اس لیے کوئی ایسی بات نہ کر جائیے گا جو میرے لیے پریشانی کی باعث بن جائے. لیکن بہت اچھے انسان ہیں, سب سے بڑی بات یہ ہے کہ بہت محبتی انسان ہیں. اچھا ہر رمضان میں ان سے میری ملاقات ضرور ہوتی ہے اور ان کی محبتیں ہم وصول بھی کرتے ہیں, سمیٹتے بھی ہیں. یہ ان کے گفٹ بھی, یہ آپ دیکھ رہے ہوں گے جو میں نے ویسٹ کوٹ پہنی ہوئی ہے, یہ بھی ان کی جانب سے تحفے میں. ان کو ہی نہیں یاد ہوگا لیکن مجھے آج ان کا چہرہ دیکھ کے یاد آ گیا کہ یہ ویسٹ کوٹ وہی ہے جو الیاس بیمن صاحب نے مجھے دی تھی. بہرحال ایک وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں, کہیں نہ جائیے گا, دیکھتے رہیے مسکراتا رمضان ڈاکٹر بلند اقبال کے ساتھ.